مدینہ دیکھ لینا بہت بڑی عبادت ہے، لیکن مدینے کے لیے تڑپنا اس سے بھی بڑی عبادت ہے۔ اللہ کے ایک ولی بیٹھے تھے، آپ کا مریض بھاگتا ہوا آیا اور رو رہا ہے، آنسو بہ رہے ہیں، آگے عرض کی مرشد میرے لیے دعا کر دے میں مدینہ چلا جاؤں، رو رو کے عرض کر رہا ہے، اور اسی روتے میں وہ بے ہوش ہو گیا، گر گیا، جب گرا پھر اٹھا، پھر عرض کی حضور میرے لیے دعا کرے میں مدینہ چلا جاؤں، حضور میرے لیے دعا کرے میں مدینہ چلا جاؤں، تو وہ جو شیخ تھے، جو پیر تھے، جو مرشد تھے، رو کے کہتے ہیں اے اللہ اسے کبھی مدینہ نہ دکھانا، رو کے مرشد دعا کر رہا ہے یا اللہ میرے اس مرید کو کبھی مدینہ نہ لے کے جانا۔ پھر تڑپ کے عرض کی حضور یہ کیا، میں میری کیا گستاخی ہے، کیا غلطی ہے؟ فرمایا سن، غلطی نہیں ہے، میں نے آج تک 50 حج کیے ہیں اور لا تعداد عمرے کیے ہیں، مجھ سے سب کچھ لے لے، یہ تڑپ مجھے عطا کر دے۔ زیارت مدینہ بہت بڑی عبادت ہے، لیکن خدا کی قسم تڑپے مدینہ اس سے بڑی عبادت ہے۔